अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक-ठाक होंगे और अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं और इसके साथ-साथ मैं आज आपसे बहुत ही ज़बरदस्त बात करने लगी हूँ। बहुत ही मोटिवेट करने वाली बातें हैं जो मैं आपसे शेयर करने लगी हूँ। तो इसके साथ ही अपने व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए जी मेरा हो रहा है नाश्ता रेडी। क्योंकि आज बच्चों की छुट्टी थी और उन्होंने फ़रमाइश की कि भई ऑमलेट खाना है, सो मैं उनके लिए वही बना रही हूँ। आजकल पता नहीं टमाटर कैसे आ रहे हैं यहाँ पे कि अजीब हैं, जैसे ऊपर से इतने ज़्यादा लाल हैं और अंदर से जब उनको कट करो तो अंदर से कच्चे-कच्चे हैं। तो ऐसे टमाटर सालन में भी नहीं अच्छे तरीके से घुलते और गलते और ना ही किसी और चीज़ में। तो भई एक ऐसा वेदर ज़रूर आता है कि जब टमाटरों का ये आलम होता है कि ऊपर से सही लाल होते हैं और अंदर से अजीब से कच्चे से होते हैं, जैसे ज़बरदस्ती इनको लाल किया हुआ हो। तो वैसे भी आजकल खालिस गज़ाएँ मिलती कहाँ हैं, हर चीज़ में तो मिलावट है। सो इसीलिए हर चीज़ को चुप करके बच्चे भी खा लेते हैं और ताकत तो ख़ैर ऐसी ही है हर चीज़ में ये समझ लें कि मिलावट है। बच्चे क्या बड़े हो रहे हैं, यही खा पी के बड़े हो रहे हैं, तो ना उनमें कोई ताकत है, ना कुछ ज़रा-सी कोई थोड़ी-सी बात होती है या मौसम थोड़ा-सा बदलता है तो बच्चे सबसे पहले बीमार होते हैं। तो बस यही चल रहा है हर तरफ। तो आप भी बताइएगा कि आपके यहाँ कैसे टमाटर हैं? इधर तो बहुत ही अजीब से आए हुए हैं और मुझे डेली खाना बनाते हुए इतना गुस्सा आता है। मैं कहती हूँ भई एक तो गर्मी इतनी होती है, ऊपर से ऐसी बातें हो जाएँ तो आपको पता है फिर और ही दिमाग का दही बनता रहता है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। तो आज का जो टॉपिक है वो है जी अपने आप से खुद से मोहब्बत करना। हम में से अक्सर लोग दूसरों से मोहब्बत तो करना सीख ही जाते हैं, मगर अपनी ज़ात से कोई भी मोहब्बत नहीं सीख पाता। आज मैं आपको बताऊंगी कि खुद से मोहब्बत क्यों ज़रूरी है और इसका आपकी ज़िंदगी पर क्या असर पड़ता है। देखें, हम सब अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहते हैं, सबकी खुशी में खुद को गुम कर देते हैं, लेकिन कभी ये सोचा है कि अपने आप को कब खुश रखते हैं या कब खुश रखेंगे? कभी-कभी हमें खुद से इतनी मोहब्बत करनी चाहिए जितनी हम अपने अज़ीज़ों से करते हैं। क्यों? क्योंकि जब हम खुद से मोहब्बत करते हैं तो हम अपनी ज़िंदगी के सब पहलुओं में तवाज़ुन ला सकते हैं। ये सिर्फ़ एक एहसास ही नहीं बल्कि एक ज़रूरत भी है, जो हमारी ज़हनी सुकून और खुशी के लिए बहुत ज़रूरी है। हम जब अपने आप को अहमियत नहीं देते, जब हम अपनी कामयाबियों को तस्लीम नहीं करते या जब हम अपने जज़्बात को नज़रअंदाज करते हैं, तो हम थक जाते हैं और फिर हम अपने आप को मुकम्मल भी नहीं समझ पाते। लेकिन जब आप खुद से मोहब्बत करते हैं, तो आप अपने जज़्बात का स्पेशली ख़्याल रखते हैं, अपनी कामयाबी को खुद सराहते हैं और अपने अंदर की खूबसूरती को पहचानते हैं। याद रखें, खुद से मोहब्बत करना सिर्फ उस वक़्त नहीं जब आप खुश हों, बल्कि उस वक़्त भी जब आप थके हुए हों, अधूरे हों या दिल छोटा हो। देखिए, कभी-कभी ज़िंदगी के लम्हात ऐसे भी आ जाते हैं कि इंसान डीमोटिवेट हो जाता है, खुद को अकेला महसूस करता है, अपना दिल छोटा कर बैठता है या थक जाता है, तो उस टाइम इंसान को नहीं समझ में आ रही होती तो ये इनकी पहली ही पहचान है कि हम अपने आप से मोहब्बत नहीं करते, इसलिए हम अपने आप को एकदम से उदास समझ बैठते हैं, अधूरे समझ बैठते हैं। तो इसीलिए इंसान को खुद से मोहब्बत करना भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि हम किसी और से मोहब्बत करते हैं। हमारी लाइफ में बहुत से ऐसे अज़ीज़ हैं जिससे हम मोहब्बत करते हैं, जैसे माँ-बाप से मोहब्बत, बहन-भाइयों की मोहब्बत, अपनी औलाद से मोहब्बत, अपने शौहर से मोहब्बत, मतलब हर रिश्ते में हमने अपने मोहब्बत सीख लेते हैं। हमें पता होती है कि हमारी इनसे दिली अटैचमेंट है।
تو ہم اپنے آپ سے محبت پتہ نہیں کب کرتے ہیں۔ تو یہ میں آپ سے یہی آج میں ٹاپک لے کر آئی ہوں کہ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں جو ہماری اپنے آپ کو جو تسلیم کرنا ہوتا ہے، اپنے آپ کو جو اہمیت دینی ہوتی ہے، اپنے جذبات کو اسپیشلی جب اہمیت ہم دیتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو بہت کمفرٹیبل سمجھتے ہیں۔ تو یہ باتیں ہوتی ہیں جو ہم زیادہ تر نظر انداز کرتے ہیں۔ جیسے چند دن پہلے میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے لیے تھوڑی سی خوشی نکالوں گی۔ میں نے اپنے پسندیدہ گانے سننے کے لیے چند منٹ نکالے، یا کبھی کبھی صرف ایک چائے کا کپ پی کر اپنے آپ کو پرسکون بنایا۔ یہ چھوٹے چھوٹے قدم ہوتے ہیں، بالکل چھوٹے چھوٹے، جو آپ کی زندگی کو بہتر بناتے ہیں اور آپ کی محبت کو آپ کے اندر سے بڑھاتے ہیں۔ اپنے آپ کو ٹائم دینے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ بس خود ہی میں مصروف رہیں، کسی اور کی طرف توجہ نہ دیں، یا کسی کو نظر انداز کر کے، یا کسی کو دکھانے کے لیے ہم خود کو توجہ دے رہی ہیں۔ ایسا نہیں، آپ نے توجہ دینی ہے اپنی خوشی کے لیے، اپنے دل کے سکون کے لیے، اپنے آپ کے لیے۔ کہتے ہیں نا کہ کوئی زندگی جو ہے وہ خود دوسروں کے لیے نہیں جیتا، اپنی زندگی ہم نے خود ہی جینی ہے۔ تو اپنے لیے جئیں، اپنی مطلب اپنی طرف بھی تھوڑا سا دھیان دیں، خود سے بھی تھوڑی سی محبت کریں۔ اپنے آپ سے محبت کرنا بھی اتنی ہی ضروری ہے جتنے ہم دوسروں سے کر رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ خود سے محبت کرتے ہیں تو آپ میں خود اعتمادی آتی ہے۔ یہ سب سے مین بات ہے۔ خود اعتمادی کا مطلب ہے کانفیڈنس آ جاتا ہے۔ جب انسان کانفیڈنس جس کے اندر آ جائے تو وہ دوسرے سے بات کرنے میں بھی اپنے آپ کو طریقے سے، اپنے جیسے خود کو جیسے پر اعتمادی کے ساتھ پیش کرتا ہے۔ آپ دوسروں کے ساتھ اچھے اپنے تعلقات بہتر بنا سکتے ہیں۔ یہ خود کی عزت نفس کو بڑھاتا ہے اور آپ کو اپنی زندگی کا مقصد واضح طور پر نظر آتا ہے۔ یاد رکھیں، آپ جس طرح دوسروں سے محبت کرتے ہیں ویسے ہی خود سے بھی محبت کرنا سیکھیں، کیونکہ خود سے محبت کرنا آپ کے اندر کی طاقت کو پہچاننے اور زندگی کا ہر پہلو خوشی سے جھیلنے کا راز ہے۔ تو یہ تو میں آج آپ کو بتا رہی ہوں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو میری باتیں ضرور موٹیویٹ کر رہی ہوں گی، خاص طور پہ جو خواتین اپنے آپ کو بالکل چھوڑ دیتی ہیں، بالکل ہی اپنے آپ کو ڈھال دیتی ہیں۔ تو اس حساب سے میں ان اسپیشلی خواتین کے لیے یہ میں ولاگز بنا رہی ہوں۔ خیر، مرد اور خواتین ایسی ہی آج کل کشمکش میں ہی لائف گزر رہی ہے، سو خود سے محبت کرنا سیکھیں۔ اور ان کے لیے اسپیشلی میں آج یہ باتیں اپنی موٹیویشنل باتیں آپ سے کر رہی ہوں۔ انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا۔ اگر میرے آپ کو ولاگز اچھے لگتے ہیں یا میری باتوں سے آپ موٹیویٹ ہوتے ہیں تو سبسکرائب، لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ اگر آپ اپنے آپ کو محبت دینے لگیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ دنیا آپ سے محبت کرنے لگے گی۔ خود سے محبت کریں، اپنی زندگی میں توازن لائیں اور اپنے اندر کی خوبصورتی کو پہچانیں۔ یاد رکھیں، آپ اتنے خاص ہیں کہ آپ خود سے محبت کے قابل ہیں۔ خود سے محبت کرنا آپ کی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے۔ فرسٹ سٹیپ آپ کا ہے ہی یہ کہ آپ نے خود سے محبت کرنی، اور جب آپ یہ سیکھ لیتے ہیں تو آپ کی زندگی ایک نئی روشنی، ایک نئی انداز میں بھر جاتی ہے۔ خود سے محبت کریں، خود کو سراہیں اور اپنی زندگی میں سکون پائیں۔ تو یہ تھا جی، آج میں نے آپ کے لیے ولاگ آپ کے لیے اسپیشلی ریڈی کیا ہے، ان خواتین اور حضرات کے لیے جو کبھی کبھی ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں، اور ضرور ان کو ان باتوں سے ملے گا اندر کانفیڈنس، سیلف کانفیڈنس، جو وہ انشاءاللہ اپنے اوپر اپلائی بھی کریں گے۔ میں امید کرتی ہوں آپ سب کو میری روٹین بھی اچھی لگی ہوگی۔ میری جو آج کی ڈیلی روٹین تھی وہ بھی آپ میری ساتھ ساتھ دیکھ رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ میرا آپ کو آج کی باتیں بھی اچھی لگی ہوں گی۔ اگر میرے ویڈیوز آپ کو پسند آتی ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا، اور ساتھ ہی آپ کے سبسکرائب کرنے سے میں موٹیویٹ ہوتی ہوں۔ تو آپ کا ایک سبسکرائب مجھے اتنا کانفیڈنس دلاتا ہے کہ آپ کی صرف سوچ ہے۔ تو سبسکرائب، لائک اور شیئر لازمی کیا کریں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ میں ملتی ہوں نیکسٹ ولاگ میں اچھی اچھی باتوں کے ساتھ، اچھی اچھی دعاؤں کے ساتھ، اور اس کے ساتھ مجھے یاد رکھیے گا،
اچھی دعاؤں میں پیاری سی دعائیں اسپیشلی کیا کریں، بہت ضرورت ہوتی ہے ہر انسان کو دعا کی۔ اور ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔